अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू कॉन्फ्लिक्ट कार्ड। 13 सितंबर की सुबह को एक बहुत ही ज़्यादा अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट हुआ है साउथ वजीरिस्तान में बदर वैली में। यहाँ पाकिस्तान आर्मी का एक कॉन्वॉय जा रहा था जिसको एम्बुश किया गया टीटीपी के फाइटर्स की तरफ से, और टीटीपी मिलिटेंट्स की इस फायरिंग में पाकिस्तान के 11 सोल्जर्स शहीद हो चुकी हैं और जवाबी फायरिंग भी की गई जिसमें कहा जा रहा है कि 7 से ज़्यादा टेररिस्ट भी मारे गए। लेकिन ये जो अटैक बदर वैली में हुआ है ये दिसंबर 2024 में होने वाले अटैक के बाद अब तक का सबसे बड़ा अटैक है। दिसंबर 2024 में टीटीपी के एक अटैक में पाकिस्तान के 16 सोल्जर्स शहीद हुए थे और वो इंसिडेंट चूंकि बॉर्डर एरिया के करीब हुआ था और टीटीपी ने रिसेंटली इन्फिल्ट्रेट करते हुए इस वक्त अटैक किया था, तो पाकिस्तान ने क्रॉस बॉर्डर एयर स्ट्राइक्स की थी। उन पर हमने डिटेल वीडियो बनाई हुई है, लिंक उनका मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब इस वक्त सिचुएशन कुछ यूं है कि हमने मेन चैनल एएम रात पर वीडियो बनाई जिसमें हमने 2 इन्फिल्ट्रेशन का जिक्र किया हुआ है पिछले 2 से 3 दिनों में। बॉर्डर को क्रॉस करके टीटीपी के फाइटर्स ने पाकिस्तान में दाखिल होने की कोशिश की 2 सेपरेट एरिया से। वहां पाकिस्तान आर्म फोर्सेज ने उनको इंटरसेप्ट किया और वो टेररिस्ट भी मारे गए और उनसे जो वेपन्स बरामद हुए उनकी पिक्चर्स भी आपको उस वीडियो में मिल जाएंगी। लिंक उस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब ये तीसरी जगह से इन्फिल्ट्रेशन उनकी कामयाब हुई। वो साउथ वजीरिस्तान के इस पर्टिकुलर एरिया में आए, उन्होंने घात लगाया और मिलिट्री कॉन्वॉय को अचानक से एम्बुश किया। अब जो सरप्राइज अटैक होता है उसमें आपका नुकसान होता है। दूसरा एक अनकन्वेंशनल वॉर है जिसमें आपको ये नहीं पता आपका एनिमी कहाँ है, वो किसी भी जगह छुपा हुआ हो सकता है, वो सिविलियन आबादियों में छुपा हुआ हो सकता है। यहाँ सूबाई गवर्नमेंट देन आपकी मिलिट्री लीडरशिप, ये उनके लिए एक बहुत बड़ा टेस्ट है कि किस तरह ये इतना बड़ा अटैक हुआ। और यहाँ मैं एक चीज़ को अंडरस्टैंडेबल कहूँगा कि 100% इन्फिल्ट्रेशन नहीं रुक सकती, ये पॉसिबल नहीं है। इवन अमेरिका भी आज तक मैक्सिको बॉर्डर को 100% सिक्योर नहीं कर पाया, जबकि उसके कंट्रास्ट में पाक अफगान बॉर्डर को देखें तो वो बहुत ज़्यादा रफ बॉर्डर है। दूसरा पॉइंट ये है कि ये जो बॉर्डर्स होते हैं दो मुल्कों में, ये म्यूचुअली गार्डेड होते हैं। एक तरफा कोई मुल्क जो है ना बॉर्डर को गार्ड नहीं करता। दोनों मुल्क मिलके ये इंश्योर करते हैं कि इधर से उधर स्मगलिंग नहीं होगी, गैर कानूनी नकल हरकत नहीं होगी, मूवमेंट वीजे पे होगी और हर चीज जो सी एक तरतीब कवानीन और कायदे के मुताबिक होगी। आप मुझे बता दें कि पाकिस्तान अफगानिस्तान के बॉर्डर में क्या ये दूसरी जो साइड है उसके पास ये विल आपको नजर आती है? ये 1 डॉक्यूमेंट रजीम वीजा हम इंप्लीमेंट करते हैं, उधर से तो कोई विल नहीं है। और अगर नंबर्स की बात की जाए तो पाक अफगान जो बॉर्डर है इसके ऊपर आई थिंक 1457, आई थिंक 1400 से ऊपर 1452 या 1457, 1400 आई थिंक 52 के करीब पाकिस्तान की चेक पोस्टें हैं, जबकि अफगानिस्तान की जो चेक पोस्टें हैं वो कोई 200 के करीब, 200 से थोड़ी ज्यादा है। अगर नॉर्मल देखा जाए तो आई थिंक इट्स द रेशियो इज एक पाकिस्तानी चेक पोस्ट में मे बी आई थिंक नंबर्स में थोड़ा सा ऊपर नीचे में होगी 5 to 1। एक पाकिस्तान की 5 से ज्यादा चेक पोस्टों पे अफगानिस्तान में एक चेक पोस्ट लगाई हुई। सो उससे वो भी नजर आ जाता है कि हाउ मच दे आर इंटरेस्टेड कि उस बॉर्डर को वो मैनेज करें, कंट्रोल करें। रिसोर्सेज की कमी भी हो सकती है, लेकिन इंटरेस्टिंगली इट इज नॉट ओनली लेस नंबर ऑफ पोस्ट और द बॉर्डर गार्ड। हमने ये भी देखा है कि जब गैर कानूनी नकलो हरकत होती है, स्मगलिंग होती है या और लोग पार कराए जा रहे होते हैं, तो उस तरफ से फायर करके और तरीकों से उसको फैसिलिटेट किया जाता है। ये कौन से और 2 मुल्कों के बॉर्डर में होता है कि जहां पे जो बॉर्डर में जो मूवमेंट्स हैं उसको आप फैसिलिटेट कर रहे हैं एक मुल्क के, जी चलें जी आप इसको पार करें। अगला पॉइंट जो तीसरा पॉइंट है वो समझने की जरूरत है कि ये जो बॉर्डर क्रॉसिंग पॉइंट्स हैं आपके, जहां से ये ज्यादातर आमदरफ्त होती है, वहां पे खाली एफसी की तैनात नहीं है, वहां मल्टीपल एजेंसीज तैनात है। कस्टम्स है, एफआईए है, लेवीज है, एफसी है, जिनका ज्यादा काम हिफाजत के लिए होता है, एंड देयर आर मल्टीपल अदर एजेंसीज। और जरूरत इस अमर की है कि उनके ऊपर एक सेंट्रल इंतजामी ढांचा बनाया जाए, ताकि ये जो बयानिया बनाया जाता है कि ये इसको पार कराए, ये पार कराए, तो एक सेंट्रल अथॉरिटी बनाई जाए जो अथॉराइज भी हो, अथॉरिटी भी हो और जो रिस्पॉन्सिबल भी हो, और इंटर डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशन भी बेहतर होगी।
اور چونکہ یہاں پہ بہت افغانی بھی ہیں اور نقل و حرکت بھی بہت زیادہ ہے، افغانستان ایک لینڈ لاک کنٹری بھی ہے، اس کا بھی سٹریس ہے ان بارڈر کراسنگز پہ، تو دیر از اے نیڈ کہ یہاں پہ جو ریسورسز ہیں بڑھائے جائیں تاکہ جس سپیڈ کے ساتھ وہاں پہ موومنٹ ہونی ہے اس کا جو ٹیکنیکل سکیننگ کا اکوپمنٹ ہے بڑھایا جائے. اور اس سلسلے میں جو آپ کی حکومت ہے وہ اس پہ بڑی سیریسلی اس پہ کام کر رہی ہے تاکہ جو سسٹم کو زیادہ افیکٹو اور زیادہ ایک سینٹرل اتھارٹی کے نیچے لایا جائے. بٹ دیئر از یٹ اندر ایشو، اور وہ ایشو یہ ہے کہ پاک افغان جو بارڈر ہے اس پہ متعدد ڈیوائیڈڈ ولیجز اور قبائل ہیں اور یہ صدیوں سے ہیں اس علاقے میں. سو جس طرح ہم یہاں سمجھتے ہیں کہ اس بارڈر کو اس طرح مینج کیا جا سکتا ہے، نقل و حرکت کو اس طرح کنٹرول کیا جا سکتا ہے، تو گراؤنڈ پہ دی سچویشن از اے لٹل بٹ مور کمپلیکس. اینڈ دین پانچویں بات یہ ہے کہ آپ کا یہ جو افغانی ہے یہ مہاجرین کی شکل میں لاکھوں کی تعداد میں پاکستان میں موجود ہیں، رجسٹرڈ بھی ہیں، غیر قانونی بھی ہیں. اس کی وجہ سے بھی آپ کی نقل و حرکت از ناٹ ویری سمپل، اس پہ بہت سٹریس ہوتا ہے کیونکہ یہاں پہ وہ لوگ موجود ہیں لاکھوں کی تعداد میں، ڈاکومنٹس بھی انلیگل بنے ہوئے ہیں. اینڈ دیٹ از وائی کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کافی عرصے سے یہ حکومت جو سی ہے اور قانون نافذ کرنے والے ادارے بھرپور کوشش میں کنسسٹنٹلی کر رہے ہیں کہ یہ جو غیر قانونی تارکین وطن ہے they must go back to their countries، اور اس میں نو کمپرومائز ہے، اس میں کوئی ٹالرنس نہیں ہے. تو یہ بھی دس از ون آف دی ٹول، اگر اس پہ کام مکمل کیا جائے جس طرح کیا جا رہا ہے تو اس سے بھی جو آپ کی انلیگل کراسنگز ہیں اور موومنٹ ہے گڈس کی یہ کم ہوگی. لیکن ہم ابھی تک اسی لوپ میں پھنسے ہوئے ہیں کہ ہم افغان طالبان کو انگیج کریں گے بات چیت میں. پھر ریسنٹلی ہم نے پاکستان، افغانستان اور چائنا کی ٹرائی لیٹرل میٹنگ دیکھی اور پاکستان اور چائنا نے افغان طالبان کو ریکویسٹ کی کہ آپ ٹی ٹی پی کو سپورٹ نہ کریں، ان کے ہائیڈ آؤٹس ہیں آپ کے ملک میں، آپ ان سے چھٹکارا حاصل کریں تاکہ ہم آپ کو سی پیک میں انکلوڈ کر سکیں، مختلف دوسرے پروجیکٹس کو سٹارٹ کیا جا سکے. لیکن ابھی تک افغان طالبان ایسی کسی بھی چیز پر توجہ نہیں دے رہے. کبھی افغان طالبان کہتے ہیں کہ ٹی ٹی پی کا ہمارے ملک میں کوئی وجود نہیں ہے، جبکہ دوسری طرف 2024 کی ایئر سٹرائکس کے بعد وہ خود یہ مانے تھے پاکستان کے ساتھ مذاکرات میں کہ ہمارے ملک میں ٹی ٹی پی کے فائٹرز موجود ہیں، ان کی بستیاں پوری موجود ہیں، ان کے ہائیڈ آؤٹس موجود ہیں اور ہم ان کے ساتھ بھی بات چیت کر رہے ہیں تاکہ معاملات کو صحیح کیا جا سکے. اب اصل میں افغان طالبان کھل کے ٹی ٹی پی کے خلاف بھی نہیں جانا چاہتے. ٹی ٹی پی کو افغان طالبان کے بہت سے پول پتہ ہیں. جب امریکن ٹروپس افغانستان میں تھیں تو افغان طالبان ٹی ٹی پی سے سوسائڈ بامبرز لیا کرتے تھے، تو دے ور سورٹ آف پارٹنر اگینسٹ امریکہ. اب اگر وہ اپنے انہی پرانے پارٹنرز کے خلاف کھڑے ہو جائیں تو یہ ان کی انٹرنل ہارمونی کو ڈیمیج کر دے گا. تو افغان طالبان وہاں بھی پھنس رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ افغانستان کے اندر بھی ابھی تک حالات ٹھیک نہیں ہو سکے، ایون دو کہ افغان طالبان کی گورنمنٹ 2021 سے آ چکی ہے. کہ پاکستان میں بھی یہ غیر قانونی افغان جو رہ رہے ہیں ان میں سے بھی بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو ٹی ٹی پی کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں، اور کچھ لوگ انفلٹریٹ کر کے افغانستان سے پاکستان میں داخل ہوتے ہیں. اور ایسے ملٹیپل واقعات اس سے پہلے ہو چکے ہیں، چیزیں آن ریکارڈ ہیں، ہم نے بھی ان پر ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں اور تمام ثبوت دکھائے ہوئے ہیں. ان کا لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا. اب اتنا بڑا انسیڈنٹ ہو جانے کے بعد ایک بڑی ریٹیلیشن کو ایزیوم کیا جا رہا ہے اور کچھ ملٹری موومنٹ کی بھی ابھی تک اپڈیٹس ہیں. اور اگر ایسا ہوتا ہے تو دوبارہ سے ہمیں افغانستان کے اندر کوئی ایئر سٹرائک یا ایک بڑی بارڈر اسکرمش دیکھنے کو مل سکتی ہے. لیکن پاکستان کی لیڈرشپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ یا تو آپ آئے دن اپنے سولجرز کو شہید ہوتا دیکھنا چاہتے ہیں اور آپ کو فرق نہیں پڑ رہا. اگر آپ کو فرق پڑ رہا ہے تو آپ کو اس کا کوئی پرماننٹ سولوشن نکالنا پڑے گا. آپ کو اس کے لیے بے شک کراس بارڈر سٹرائکس کیوں نہ کرنی پڑے، بیکاز یہ چیز اب یو این بھی کنفرم کرتی ہے کہ افغانستان کے اندر ٹیرر انٹریز موجود ہیں. چائنا بھی یہ چیز ایکسیپٹ کرتا ہے. رشیا تک ماضی میں آپ کو یہ کہہ چکا ہے کہ وہ ٹیررزم میں پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں. اگر اس دوران آپ ڈیسیجن نہیں لے پا رہے تو پھر انفارچونیٹلی آپ کا مسئلہ ہے نہ کہ دنیا کا. سو دوستوں، یہ تھا ایک انالیسس. امید کرتا ہوں چیزیں کلیئر رہی ہوں گی. ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا تاکہ اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز ہم آپ کے لیے لے کر آ سکیں. ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.